کی دعا پانا سجانا زفانا سجا کی دعا پانا سجانا زفانا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ جو پنجاب اسمبلی میں تحفظ بنیاد اسلام کے عنوان سے بل پیش ہوا، اس میں موجود نکات پر ہمیں تحفظات تھے. یہ قرآن و سنت کے منافی ہے. اس میں جو یہ قید لگائی جا رہی ہے کہ فلاں محترم مقدس شخصیات کو صرف رضی اللہ تعالیٰ عنہ یا رضی اللہ تعالیٰ عنہا لکھا جائے گا اور صرف انبیاء کرام کو ہی علیہ السلام لکھا جائے گا، یہ جو نکات ہیں اس سے ایک نئے باب کے کھلنے کا اور منافرت اور مذہبی تناؤ کھچاؤ کا اندیشہ ہے، اور یہ قرآن و سنت سے متصادم ہے. تو اس حوالے سے ہم میں تحفظات تھے، چنانچہ رابطہ ہوا اور جناب محترم راجہ بشارت صاحب جو وزیر قانون ہیں پنجاب کے، ان سے خود میری بات ہوئی اور انہوں نے بھی مجھ سے کہا کہ آپ یہ کہیں کہ ہماری گفتگو کے درمیان یہ طے پایا ہے کہ اسے روک دیا گیا ہے اور اب سب مسالک سے ہم آہنگی کے بعد ان جملوں کو ترتیب دیا جائے گا، اور کسی طرح کی کوئی ایسی بات جو کسی بھی مسلک کے منافی ہو اسے پاکستان میں، اور پہلے پاکستان کے آئین اور دستور کے اندر قوانین موجود ہیں تو ان کو مد نظر رکھتے ہوئے کسی بھی اگر کوئی نئی اصطلاح کا اضافہ کرنا ہے تو انہیں مد نظر رکھا جائے. بلکہ میری طرف سے تو یہ ہم نے ان سے کہا کہ اس الجھن کو دور کریں، صرف نبی مکرم کے نام نامی کے ساتھ خاتم الانبیاء یا خاتم النبیین کا عنوان جو ہے وہ بالضرور لکھا جانا چاہیے. باقی چیزوں کو چھوڑ دیجئے ہر ایک کی تعلیمات کے مطابق کہ کسی کے نزدیک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کسی شخصیت کو کہا جاتا ہے تو کسی کے نزدیک علیہ السلام کسی شخصیت کو کہا جاتا ہے. یہ ہر شخص کو اپنی مسلک اور اس کی تعلیمات کے مطابق کہنے کا حق ہے اس پاکستان کے اندر. الحمدللہ ان سے بات ہوئی اور اس کی روشنی میں یہ طے پایا کہ وہ ابھی اسے روک رہے ہیں اور اسے فائنل اور حتمی شکل نہیں دے رہے، اور بعد میں باہمی ہم آہنگی کے بعد اس طرح کی کوئی تحریر کی اگر ضرورت ہوئی تو وہ تحریر بنائی جائے گی. زہرا کی دعا پانا سجانا زفانا.